अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मसूद रजा। 2 रोज़ कबल पाकिस्तान में पहली डिजिटल मरदमशुमारी का अमल मुकम्मल हो गया। इस माह के इख्तिताम तक नताइज की तस्दीक और तौसीक का अमल भी मुकम्मल हो जाएगा। मरदमशुमारी पर 32 अरब रुपए से ज़ायद की लागत आई है। मरदमशुमारी के गैर सरकारी नताइज के मुताबिक इस वक्त पाकिस्तान की आबादी 24 करोड़ 65 लाख से तजावुज़ कर गई है, जबकि 2017 में मरदमशुमारी में पाकिस्तान की आबादी 20 करोड़ 70 लाख थी। गोया 6 सालों में पाकिस्तान की मजमूई आबादी तकरीबन 4 करोड़ अफराद का इसमें इजाफा हो चुका है। मरदमशुमारी के अमल को मुकम्मल करने के लिए इस तारीख में तौसी भी की गई थी, मगर पिछली मरदमशुमारी की तरह इस मरदमशुमारी के आदाद-ओ-शुमार भी मुतनाज़ा हो गए हैं। ख़ास तौर पर सिंध और इसके शहर कराची में आदाद-ओ-शुमार जो हैं वो चौंका देने वाले हैं। ज़राए विफाकी इदारा शुमारियात ये बताते हैं कि सिंध की आबादी 5 करोड़ 74 लाख हो गई है, जिसमें कराची की आबादी 1 करोड़ 86 लाख सामने आई है। 2017 की मरदमशुमारी में कराची की आबादी को 1 करोड़ 60 लाख गिना गया था। गोया पिछले 6 सालों में कराची की आबादी में सिर्फ 26 लाख यानी 16% का इजाफा हुआ है। डिजिटल मरदमशुमारी के गैर सरकारी नताइज के मुताबिक सूबा पंजाब की आबादी सबसे ज्यादा 12 करोड़ 12 लाख है, सिंध 5 करोड़ 70 लाख के करीब, कबायली अजला समेत खैबर पख्तूनख्वा की आबादी 3 करोड़ 97 लाख, बलोचिस्तान की 2 करोड़ से जायद और इस्लामाबाद की आबादी 23 लाख बताई गई है। और इसके अलावा मरदमशुमारी में गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर की मजमूई आबादी तकरीबन 60 लाख रिकॉर्ड की गई है। इस तमाम सूरत हाल पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं हाफिज़ नईमुर रहमान, अमीर जमात इस्लामी। बहुत बहुत शुक्रिया हाफिज़ साहब, आपने भी भरपूर तरीके से कराची के लिए आवाज़ उठाई और मरदमशुमारी के इशू को आपने भरपूर तरीके से टेकअप किया, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मीडिया टॉक्स की, हर फोरम पर आपने इस मामले को उठाया है। अब ये बताएं कि जब मरदमशुमारी पर आपको एतराज़ात हुए और दीगर सियासी जमातों को सबको एतराज़ात हुए तो 2 हफ्ते का वक्त बढ़ा दिया गया था। उस 2 हफ्ते के बाद आबादी में 25 लाख का मजीद इजाफा हो गया। और क्या चाहिए आपको? अच्छा देखिए मसूद, मसला ये है कि जिस वक्त इन्होंने 15 दिन बढ़ाए थे तो मैं उस मीटिंग में मौजूद था जो इन्होंने सब लोगों को बुलाया था इस्लामाबाद में PBS ने, और मैंने उनसे ये कहा था कि देखें मसला ये नहीं है कि आप 15 दिन बढ़ाएंगे, बात ये है कि हमें पूरा गिने। आप 7 दिन में गिन लें, हमें कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन ये 15 दिन काफ़ी नहीं होंगे। इसमें इतनी तोसी की जाए कि जिसके नतीजे में आप अपना काम मुकम्मल कर सकें। जिस वक्त ये बढ़ाया गया था उस वक्त की आबादी 1 करोड़ 79 लाख 179 लैक्स उस वक्त थी, और इस वक्त जब इन्होंने क्लोज की है 15 दिन के बाद तो ये 1 करोड़ 89 लाख है। इसका मतलब ये है कि पिछले 15 दिन में इन्होंने सिर्फ 10 लाख की आबादी को काउंट किया है, जबकि उस वहां ये रिपोर्ट मौजूद थी कि तकरीबन 40% आबादी कम गिनी गई है। जो सर्वे किए थे, खुद कॉम्बिंग ऑपरेशन किया था पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने, उनके लोग आए थे और उन्होंने बताया कि 38,000 हाई राइज बिल्डिंग हैं जिनमें मैक्सिमम में तमाम फ्लोर को कवर नहीं किया गया। 38,000 बिल्डिंग मौजूद हैं। 38,000 बिल्डिंग में अगर रोज 1 घर या 2 घर भी किए जाते हैं ना तो 5.9 रेशो है पर हाउस होल्ड, यानी जो आबादी का 5.9, एक घर में तकरीबन 6। तो आप इससे अंदाजा लगा लें कि 38 दूनी जो है वो तकरीबन ये 76 हो जाते हैं, और 76 इंटू आप 6 कर लें तो ये 50 लाख तो सिर्फ इस तरह से बनने चाहिए थे अगर 2 घर भी करते ये हाई राइज बिल्डिंग में, एक जो अपना एक बिल्डिंग में। तो उन्होंने किया ही नहीं। 16,000 एनुमरेटर थे, 8,000 ब्लॉक थे, चले 8,000 हो गए होंगे इसमें। उन्होंने कितने घरों को कवर किया? इसका मतलब है कि ये जालसाजी हुई है, ये फ्रॉड हुआ है, काम नहीं हुआ। अगर ये काम हुआ होता तो महज 10 लाख का इजाफा नहीं होता। हमने तो अभी कल पूरी तमाम चीजों का जायजा लिया है। मैं कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में तरीके से बताऊंगा कि कौन कौन सी आबादियों में कितने कितने % काउंटिंग नहीं हुई है। और जब आपने बाज जगहों पे तो मीम शीन नंबर ही नहीं डाला हुआ, वो बाज जगहों पे काउंटिंग नहीं हुई। प्लाजा ऐसे बाज हैं कि जहां पर लोगों को नहीं गिना गया। बेशुमार इलाके, मतलब मिसाल के तौर पर नाज़ाबाद नंबर 3 का 3C का इलाका है, वहां तो टैप के जरिए से काउंटिंग ही नहीं की, फॉर्म देके चले गए, आपके एतराज़ात आप तक पहुंचा दिया। इसको देखें, आदाद-ओ-शुमार से भी हमें साबित करना होगा ना। कराची के दीगर इलाकों में जो आबादी का तनासुब बढ़ा है, क्या कराची शहर में वो तनासुब कम दिखाया गया है? क्या ऐसा है जैसे पिछली दफा शिकायत थी? देखें, एक बात तो इस बात को समझ लें कि 2017 में जो मरदमशुमारी हुई थी वो मरदमशुमारी थी जिस पर एतराज़ था। बहुत अनफॉर्चुनेट था कि उस वक्त की जो हुकूमत थी, ज़ाहिर PTI के साथ MQM हुकूमत में थी, और इन लोगों ने नून लीग की हुई मरदमशुमारी को
لیجیٹیمائز کر دیا تھا, قانونی منظوری دے دی تھی, جس کے نتیجے میں نقصان ہمیں یہ ہوا کہ بجائے اس کے اس کو کالعدم قرار دے کے ریڈو کرتے, انہوں نے اس کی منظوری دے کر ریفرنس پوائنٹ اسی کو بنا دیا, بیس لائن 2017 بنا دی, جو کسی صورت بھی قابل قبول نہیں ہونی چاہیے تھی. اب بعض پارٹیاں جیسے ایم کیو ایم بہت خوشیاں بنا رہی ہے کہ ہم نے جو ہے وہ 30 لاکھ کا اضافہ کروا دیا. ارے بھائی, پچھلی مردم شماری تم نے جعلی آدھی گنتی پر کیوں منظوری دی تھی؟ تو وہ بیس لائن غلط تھی. دوسری بات یہ ہے کہ آپ جو پرسنٹیج میں اضافے کی بات کر رہے ہیں, 4 کروڑ 70 لاکھ کل آبادی تھی سندھ کی, پورے سندھ کی, کراچی سمیت, جس میں سے 1 کروڑ 60 لاکھ کراچی کی تھی. جو ریشو بنتا تھا وہ 2.6 یا 2.7 کا بنتا تھا اگر کراچی کی آبادی اور ادر دین کراچی کو لیں. اب یہ دیکھیے آپ کہ 5 کروڑ 70 لاکھ تو ہو گئی پورے سندھ کی آبادی, اور کراچی میں صرف اضافہ اس پوری آبادی میں 30 لاکھ کا ہوا ہے. ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اگر انٹیریئر سندھ میں ایکچوئل آبادی کو کاؤنٹ کیا جائے, اگر اب بھی کم کاؤنٹ ہوئی ہے تو زیادہ گنو, لیکن یہ تو نہ کرو کہ آپ صرف سیٹیں اپنی بڑھانے کے لیے تاکہ انٹیریئر سندھ میں سیٹیں زیادہ بڑھ جائیں, اور وہاں سے آپ اب چاہتے ہیں کہ حکومت آپ کی بنتی رہے اور کوئی چیلنج کرنے والا نہ ہو, تو آپ صرف اس لیے وہاں کی آبادی کو بڑھائیں, یہ ہمیں قابل قبول نہیں ہے. ہم تو یہ بھی نہیں چاہتے کہ آپ کراچی کی آبادی بڑھائیں, ہم چاہتے ہیں ہم جتنے ہیں اتنے گنا جائے. پختون آبادیاں انتہائی انڈر کاؤنٹ ہیں, وہاں پر بھرپور طریقے سے جو ہے نا انہوں نے نیگلیجنس کی ہے. ہم نے ایک کاؤنٹر چیک کیا پولیو ورکرز کے ساتھ, خود حکومت نے کیا تھا, پی بی ایس نے کیا تھا, پتا چلا کہ اس میں بھی بڑی پرسنٹیج ایسی ہے مختلف آبادیوں کی جہاں پر لوگ نہیں پہنچے ہیں. حافظ صاحب یہ بڑی ٹیکنیکل معاملات ہیں, یہ بڑے ٹیکنیکل معاملات ہیں. کچھ لوگ تو وہ ہیں جو کراچی کے رہائشی ہیں, نسل در نسل یہیں کے مقامی لوگ ہیں, کچھ ہیں بہت بڑی تعداد ہے جو مائگریٹ کر کے آئے ہیں, ان کو بھی خاصا وقت گزر گیا, ان کا پرمننٹ ایڈریس کہیں اور ہے, ان کا عارضی پتہ جو ہے وہ کراچی کا ہوتا ہے. تو یہ ایک ایشو تھا, اس کو میرے خیال میں صحیح سے ایڈریس نہیں کیا گیا, اور یہ سب اعتراضات اب ایسے موقع پر سامنے آ رہے ہیں جہاں پر اب الیکشن ہونے ہیں اکتوبر میں, اور اگر اس کو مزید لنگر آن کیا جاتا ہے تو وہ الیکشن کا عمل متنازع ہو سکتا ہے, متاثر ہو سکتا ہے. کیا یہ مناسب نہیں ہوگا کہ آپ اپنی بات کرتے ہیں, ایم کیو ایم اپنی بات کرتی ہے, پی ٹی آئی اپنی بات کرتی ہے, یہ تمام اسٹیک ہولڈر کم از کم اس ایک بات پر تو متفق ہو جائیں کہ بھرپور آواز اس ایک معاملے پر اٹھائیں, ایک موقف کے ساتھ آگے آئیں اگر اس مسئلے کو حل کروانا ہے تو؟ دیکھیں میں آپ کو اس میں ایک بات اہم بتاؤں, ہمیشہ سے یہ کیا جاتا ہے کہ ایک کام شروع کیا جاتا ہے, اس کو دوسرے کام کے ساتھ جا کر جوڑ دیا جاتا ہے, اور پھر کہتے ہیں کہ چونکہ دوسرا کام کرنا ہے اس لیے اس کی منظوری دے دیجئے. دیکھیں یہ ہمارے لیے زندگی موت کا مسئلہ ہے, اس سے وسائل کی تقسیم کا فارمولہ بنتا ہے, اس سے نمائندگی طے ہوتی ہے کہ اسمبلی میں, سینٹ میں, قومی اسمبلی میں. میں آپ کو مثال کے طور پر بتاؤں کہ اگر ہماری آبادی 3.5 کروڑ کاؤنٹ کر لی جائے جو ہم ایکچوئل ہیں, جس کا میں بتاؤں گا کہ کیوں ہیں, تو اس کے نتیجے میں ہماری سیٹیں 44 صوبائی اسمبلی کی سیٹیں ہیں سندھ اسمبلی میں, آؤٹ آف 130, یہ 65 تک ہو جائیں گی. آپ سوچیں بالکل تناسب بدل جائے گا. دوسری بات یہ کہ 21 قومی اسمبلی کی سیٹیں اگر ہم صحیح گن لیے جائیں تو یہ تقریباً 35 ہو جائیں گی. سینٹ میں بھی اضافہ ہو جائے گا اسی کے نتیجے میں. تو ظاہر سی بات ہے کہ ایک زبردست کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ہوں گے جو کہ اٹھ کے سامنے آئیں گے اور لوگ صحیح طریقے سے ووٹ کاسٹ کریں گے. وسائل میں کتنا فرق پڑے گا. ملازمتوں کا کوٹا ہے پاکستان میں, وفاقی ملازمتوں کا کوٹا ہے جس میں سندھ کا کوٹا ہے. اگر کراچی کی آبادی ٹھیک طریقے سے گن لی جائے تو سندھ کی آبادی بھی بڑھے گی نا, ہمارا کوٹا بڑھ جائے گا. اور پھر جو دیہی اور شہری کا 40 اور 60 کا ریشو, اس میں شہری کوٹا بھی بڑھے گا. تو آپ نے تو دو طرح سے مار دیا, ایک آبادی مجموعی طور پر کم ہو گئی, پھر دیہی بڑھ گئی اور شہری کم ہو گئی تو ملازمتیں بھی گئیں جو پہلے ہی نہیں مل رہی. چوتھی چیز انفراسٹرکچر ہے, تو وسائل ہے, نمائندگی ہے, ملازمتیں ہیں, انفراسٹرکچر ہے, اور اس سب کے اوپر چھری چلا دی اور کہا کہ صاحب ٹائم ختم ہو گیا ہے اور الیکشن متاثر ہو جائے گا اس لیے آپ قبول کر لیں اس کو. تو قبول نہیں کیا جا سکتا, پہلی بات. دوسری بات یہ کہ جب پی بی ایس نے بلایا تھا تو میں تو وہاں پر گیا تھا, پیپلز پارٹی نے اے پی سی بلائی, جماعت اسلامی کا وفد گیا, پی ٹی آئی نے بلائی, جماعت اسلامی کا وفد گیا, پی بی ایس نے بلایا, ہم نے شرکت کی, اور پارٹیاں بھی شریک تھیں. میرا خیال یہ ہے کہ یہ حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے, لیکن جو فیصلے وہاں پر ہوئے اس پر عمل درآمد نہیں ہوا. اویئرنیس پھیلانے کی کیمپین نہیں چلائی گئی. کہا گیا تھا موبائل ٹون کے اوپر ہم لگائیں گے جس طرح زلزلے کا لگایا تھا, نہیں لگایا گیا. کہا گیا تھا میڈیا کو اشتہارات دیں گے, سندھ حکومت اشتہارات دے رہی ہے, بھرے ہوئے ہیں اشتہارات الیکشن جیتنے کے لیے, تاثر بنانے کے لیے. جو کرنے کا کام ہے مردم شماری کی اویئرنیس وہ نہیں کی گئی. اب آپ مجھے بتائیے کہ جب نادرا کے ڈیٹا میں مستقل پتے کے. بہت شکریہ